من کان یرجو لقاء اللہ فإن أجل الله لآت، جو کوئی بھی اللہ سے ملاقات کا امیدوار ہے مطمئن رہے وہ وقت آ کر رہے گا، تمہارے رب سے ملاقات ہوگی، وہ سب کے سب اللہ کے ساتھ ملاقات کریں گے. یہ محبت اللہ کی. اس کے لیے فرمایا ایک حدیث میں، وہ جو سات قسم کے انسان ہیں جن کو اللہ قیامت کے دن خاص اپنے عرش کے سائے تلے جگہ دے گا، ان میں سے ایک وہ بھی ہے، رجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناه، تخلیے میں علیحدگی میں خاموشی سے جب وہ بیٹھا ہوا تھا اس نے اللہ کو یاد کیا اور اللہ کی محبت اور اللہ کی خشیت سے اس کی آنکھوں سے آنسو بہ نکلے. یہ اللہ کا ہجر ہے. یہ جو زندگی ہے یہ اللہ سے ہمارے ایک ہجر کا ذریعہ ہے. پردہ پڑا ہوا ہے ہمارے رب کے درمیان، غیب کا ماں پردہ پڑا ہوا ہے.